तमाम साथी जो यहाँ मौजूद हैं और सब आए हैं मीडिया वाले, उनका मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और आखिर में भी ज़रूर करूँगा। अवाम के साथ मजाक किया गया, जो अवाम का मैंडेट था वो अवाम से छीना गया है, उसके सबूत और यहाँ प्रूफ्स मेरे पास मौजूद हैं। मैंने बोला जी वो मीडिया पर पेश भी करूं। और सबसे पहले मैं डेरा बुक्टी के हवाले से बोलना चाहता हूं, क्योंकि मैं उधर खुद मौजूद था और जिस तरीके से वहां चोरी नहीं डकैती हुई है बलूचिस्तान के अवाम के साथ, खास करके मैं अपने इलाके को ज्यादा प्रोजेक्ट करूंगा क्योंकि मैं उधर खुद मौजूद था ऑन ग्राउंड। सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूं कि हमारे पास डेरा बुक्टी में 80 पोलिंग स्टेशन हैं और 80 पोलिंग स्टेशन के जो टोटल वोट हैं वो 1,36,000 है, जिनमें जो वोट कास्ट हुए गए हैं वो 84,000, जो 62% इतने बनते हैं। लेकिन उसके अंदर जो जहां ठप्पे लगाए गए, जहां स्टैंपिंग किया गया है, जो दूसरे लोगों ने आकर वहां प्रिजाइडिंग ऑफिसर और रियासत की जितने मशीनरी जो इस्तेमाल किया गया उसकी तादाद 44 है। 44 के अंदर तकरीबन जहां वोट कास्टिंग किया गया, अगर आप रेशो देखें, ऐसे ऐसे पोलिंग स्टेशन है जहां 99% वोट कास्ट किए गए। एक पोलिंग स्टेशन के हवाले से मैं आपको बताता हूं, यह है गवर्नमेंट ट्रेनिंग सेंटर सुई पोर्शन 1। इधर टोटल वोट जो कास्ट किए गए हैं वो 1400 और वोटरों की जो रजिस्टर वोटर है उधर 1418 वोट है। मतलब 18 लोग वो जिंदा नहीं हो सके, बाकी सारे जिंदा हो गए। तो ये तो मजाक किया गया है। ये एक नहीं है, इधर 44 के अंदर 10 पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं जहां 90% से ऊपर वोट कास्ट किया गया और देहातों के अंदर। अभी आपको पता है कि मेरे मुकाबले में जो थे उधर हमारे केयर टेकर वजीर दाखिला साहब थे और वो कोशिश कर रहे हैं कि वजीर आला बलूचिस्तान बने, उसके उम्मीदवार हैं। इसलिए मेरे ख्याल में उनके साथ जो धांधली जो हमारे साथ किया गया है वो टोटल वोटों की तादाद 45,000 वोटर जो वहां मौजूद नहीं थे, जहां ठप्पे लगाए गए। आप उनके थंब वेरिफिकेशन करवा दें, नादरा से आपके सामने आ जाएगा। हमारा यही डिमांड है, ये नाजायज डिमांड नहीं है। और एक और चीज हवाला आपको मैं बताना चाहता हूं और यहां कॉपीज भी लेकर आया हूं। इसके अंदर जो हमारे वजीर दाखिला साहब हैं उसका एरिया है पेलावग। उधर टोटल जो पोलिंग स्टेशन की तादाद है 15 में जो वोट रजिस्टर है 21,500 और वोट वहां जो कास्ट हुए हैं जो उनके हक में है वो 18,500 वोट हुए हैं। तो समझ लिए 90%। और वहां मुझे इंतजामिया ने जाने भी नहीं दिया। उसका सबूत ये रखा हुआ है मेरे पास, जो डीसी ने खुद लेटर लिखकर दिया था। ये मैं आप मीडिया को शेयर करूंगा कि आप देखें, एक कैंडिडेट को जाने का इजाजत ही नहीं दे रहे हैं और जितने पोलिंग स्टेशन है सब नॉर्मल डिक्लेयर कर रहे हैं। तो ये आप बाद में शेयर कर लें, फिर आप देख लेंगे। यही तरीके से एक और वहां है लोटी बी, वहां 5 पोलिंग स्टेशन है। टोटल वोट उधर है 88,143। वहां वोट कास्ट किए गए 5,722। उधर भी मुझे डीसी साहब ने, डीआरओ ने जाने नहीं दिया। उसके ये सबूत है, उनके खुद के सिग्नेचर्स हैं। मतलब कैंडिडेट को जाने नहीं दे रहे हैं तो उनके एजेंट्स को कैसे जाने देंगे? हमारे एजेंट जब वहां गए, आपके मीडिया के साथी वहां गए, उनको उधर गिरफ्तार कर कर लेवीज ने, पुलिस ने गिरफ्तार कर कर उनको एक कमरे में बंद कर दिया और 5 बजे के बाद उनको वहां से रिहा किया। और अभी एक कमाल की बात आपको दिखाता हूं, यह भी सबूत है। एक पोलिंग स्टेशन है, उसका नाम है सीडी सिंगसिला। वहां तकरीबन हमारे 3500 वोट हैं। सबसे पहले जो फॉर्म 45 मिलता है वो ये रहा, मेरे एजेंट्स को भी मिला है, उनके एजेंट्स को उनके दस्तखत है। उसके अंदर 12 वोट हैं, हमारे वजीर दाखिला साहब के 12 वोट हैं, मेरे 268 वोट हैं।
وہاں جب شروع ہوا وہاں پولیس، لیویز اور ادارے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز سارے ادھر موجود تھے. وہ اندر گئے ٹھپے مارنے. اس کے بعد یہ فارم 45 بدلی ہو کر یہ آ گیا. پھر ووٹ پتہ کتنا ہوا ہمارے وزیر داخلہ صاحب کے؟ 1112 ووٹ. پہلے 12 ووٹ تھے، یہاں 1112، مطلب 1100 ووٹ کی دھاندلی. تو ہمارا ڈیمانڈ ایک ہی ہے کہ یہ سارے ثبوت میرے پاس موجود ہیں، مزید اور بھی ثبوت ہیں، لیکن وہ آپ کو پتا ہے کہ ابھی تک بھی ایسی ڈی آر او کے آفس میں ٹھپے مار کر اپنے جو معاملات ہیں جہاں ان سے خراب ہوا ہے اس کو چھپانے کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں. تو اور مزید میں یہاں اس فورم پر نہیں دے سکتا ہوں، کیونکہ جو ہمارا آئینی حق ہے کہ اس کو ہم عدالت میں بھی چیلنج کریں گے، اور انشاءاللہ جو پرامن احتجاج کا حق رکھتے ہیں سارے پاکستانی شہری وہ بھی ہم کریں گے. لیکن سب سے بڑا دکھ یہ بات کا ہے کہ یہ مذاق ریاست پاکستان نے بلوچستان کے پاکستانی عوام کے ساتھ کیوں کیا؟ ہم پاکستانی نہیں ہیں؟ جی ہاں، ہمارے سے چاپلوسی نہیں ہوتا ہے، ہمارے سے بوٹ پالشیں نہیں ہوتا ہے، ہم غیرت مند لوگ ہیں بلوچ والے. لیکن جس طریقے سے آپ لوگ ہمیں بے عزت کر رہے ہیں، جو ہمارا آئینی حق ہے وہ چھین رہے ہیں، وہ ہم چھوڑیں گے نہیں. 2006 میں بھی یہی حرکات کی وجہ سے شہید نواب محمد اکبر خان بگٹی کو شہید کیا گیا. آج دیکھیں بلوچستان کا کیا حال ہے. یہی چیز صرف میرے ڈیرہ بگٹی میں نہیں ہوا ہے، پورے بلوچستان میں ہوا ہے. بی این پی کے ساتھ آپ دیکھیں، آپ ایچ ڈی پی کے ساتھ دیکھیں، آپ مزید جو انڈیپینڈنس پارٹی کے لوگ ہیں آپ ان کے ساتھ دیکھیں. جی، عوامی رائے، عوامی مینڈیٹ کا آپ کو عزت کرنا چاہیے، اور ہم کسی کے غلام نہیں ہیں. اور بلوچ الحمدللہ بلوچستان میں رہنے والے لوگ، چاہے کوئی بھی پاکستانی انسان ہو، ہمیں غلامی قبول نہیں ہے. اگر اس دن ہمارے ساتھ ہمارے عورت اور بچوں کے اوپر تشدد کیا گیا ہے تو ہم بھی تشدد کر سکتے تھے، ہم بھی لڑ سکتے تھے اپنی دفاع میں، لیکن لڑتا وہی ہے کہ جو ہار رہا ہوتا ہے. اور میرے خیال میں جتنے میڈیا کے ساتھی ہیں ان کو ہم لوگوں نے ویڈیو بھی شیئر کیا. آپ دیکھیں کہ تقریباً ہمارے 40,000 سے ووٹروں کو پولنگ سٹیشن تک جانے ہی نہیں دیا گیا. 5 بجے کے بعد بہت سے پولنگ سٹیشنز تھے جس کے اندر 500، 600، 200، 700 ووٹرز موجود تھے. وہ اپنے پولنگ سٹیشن کے پریمیسز میں موجود تھے، لیکن ان کو ووٹ کاسٹ کرنے کا اجازت نہیں تھا، ان کو نکال دیا گیا. وہ اس لیے نکالا گیا ہے کہ وہاں کے ووٹر اگر یہ سارے ووٹ ہمارے حق میں دیتے تو یہ ان کے پاس کوئی نمبر ہی نہیں بچتا، ان کے پاس بیلٹ ہی نہیں بچتے. تو اور یہ بھی بڑی ایک چیز ہے، دیکھیں ایک وزیر داخلہ 1 دن یا 2 دن پہلے استعفیٰ دے تو اس نے تو پورا نیشن جو ملپنیٹ کرنا تھا وہ کر دیا. سیکیورٹی فورسز کے اپنے لوگ لگائے کیونکہ وہ وزیر داخلہ کے ماتحت ہیں. ڈی سی، ڈی پی او، مزید آر اوز، ڈی آر اوز، یہ سارے ملپنیٹڈ ہوئے. اور بہت سے پریزائڈنگ آفیسرز ہیں، گورنمنٹ سٹاف ہے جن کے وہاں جو موجود تھے پولنگ سٹیشن میں، ان کے حلفیہ بیان بھی ہے میرے پاس. وہ میں یہاں شیئر نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ کل یا وہ مسنگ میں چلے جائیں گے یا ان کی مشق شدہ لاشیں ملیں گی. یہ بلوچستان کا حقیقت ہے. لیکن وہ عدالت کے سامنے اور وقت آنے پر انشاءاللہ وہ بھی یہاں یہ فورم کے اوپر قانون کے عدالتوں میں ان کو ہم پیش کریں گے. لیکن یہ ضرور بتانا چاہتا ہوں کہ ہم آرام سے نہیں بیٹھیں گے. 1,36,000 ووٹروں کی ذمہ داری ہے، 4.5 لاکھ بگٹیوں کی ذمہ داری ہے ہمارے اوپر. صرف ایک سیٹ نہیں، جے ڈبلیو پی کا ہمیشہ سیٹ رہا ہے، چاہے وہ ایم این اے کا سیٹ ہو چاہے ایم پی اے کا ہو. اور ڈیمانڈ ایک چھوٹا سا ہے، 44 پولنگ سٹیشنز کے آپ نادرا سے تھم ویریفیکیشن کرا دیں. اگر وہ ویریفیکیشن میں ٹھیک ہے، اگر ان کو کسی اور کو اعتراض ہے تو بے شک دوسرے پولنگ سٹیشن کے کیا سب کے کروا دیں.
کیونکہ ہم لوگ کوئی چور نہیں ہے. آپ لوگ میڈیا نے خود دیکھا ہے کہ ڈیرا بگٹی کے اندر کتنے محنت سے لوگوں سے ہم مل رہے تھے, اور کون وہاں ایکٹیو تھا؟ کسی اور کا کوئی ایک ویڈیو مجھے دکھا دے. نہیں, وہ صرف ریاست کے زور پر گھر میں بیٹھ کر ان کو پتا تھا کہ سر ہمیں ٹھپے مارنے. یہ ٹھپے ہمیں کل بھی منظور نہیں ہے, آج بھی نہیں, اور انشاءاللہ یہاں میڈیا کے آپ لوگوں کے سامنے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم عدالتوں کو بھی اپروچ کریں گے کہ وہ الیکشن ٹربیونل ابھی تک بنا نہیں ہے, جب بنے گا تو وہ وہاں بھی کریں گے. اور انشاءاللہ 15 تاریخ سے ہم اپنا احتجاج, ایک بڑا شاعرہ ہے, روڈ ہے, اس کو ہم 15 تاریخ کو بند کر دیں گے. جب تک ہماری ڈیمانڈیں نہیں مانیں گے ہم نہیں چھوڑتے ہیں. اور یہ بھی وارننگ دے دیتا ہوں, کسی کو اگر لڑنا ہے تو آ جائے لڑ لے. اس دن ہم چپ تھے, لیکن 15 تاریخ کو ہم چپ نہیں ہوگے, کیونکہ یہ ہمارا جمہوری حق ہے. ہم پرامن بیٹھیں گے, لیکن کسی نے تشدد کیا, کسی نے ڈنڈا دکھایا, کسی نے بندوق دکھایا, تو الحمدللہ آپ کو پہلے پتا ہے بلوچستان کے لوگ غیرت مند قوم میں بھی غیرت نہیں ہے, اور لڑنے کے لیے بھی تیار ہے, مرنے کے لیے بھی تیار ہے, کیونکہ یہ ہمارا حق ہے. حق چھوڑیں گے نہیں. ہاں, کسی کو اگر شوق ہے, من پسند لوگ لانے ہیں, ٹھیک ہے, کوئٹہ کنڈ سے جتا دو, اسلام آباد سے جتا دو, پنڈی سے جتا دو, اپنے علاقے سے جتائے. ہمارے اوپر کیوں مسلط کیا جا رہا ہے؟ ہم کیا کسی کے غلام ہیں؟ یہ ہم سے بوٹ پالش اور پہلے نہ کبھی ہوا ہے نہ کبھی کریں گے. بہت مہربانی جی, شکریہ. کسی کا سوال جواب ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیشتر بات ہماری پارٹی کے صوبائی صدر گورام خان بگٹی نے بتائی ہے. یہ بلوچستان کے بیشتر حلقوں کی کہانی ہے, پاکستان کے بڑے معروف سیاستدان کے حلقوں کی کہانی ہے. پہلے تو سنتے دیکھتے تھے آپ میڈیا کے توسل سے بھی, دوستوں سے بھی, سیاسی دوستوں سے بھی, کہ 10,000 15,000 کا ٹھپا لگتا تھا. اس دفعہ ریشو اتنا بڑھ گیا جو سمجھ نہ آئی. 40,000 بھی لگا, 50,000 کا ٹھپا بھی لگا. حد یہ ہے کہ کوئی امیدوار کسی کے حق میں وڈرا کرتا ہے, دستبردار ہو جاتا ہے, اس کو جتوا دیتے ہیں. اس سے بڑا المیہ کیا ہوگا؟ تاریخ میں اس کی مثالیں نہیں ملتی. ہمارے ہاں سوچی سمجھی سازش کے تحت بلوچستان بھر میں پولنگز کو سلو کیا گیا, اور لیویز پولیس کی کوارڈن کر کے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو تھرڈ ٹیئر لائن پہ رکھا بائی ڈیزائن, کہ یہاں پہ اگر باہر سے عوام اپنا حق مانگنے آئیں تو بتائیں گے جی لا انفورسمنٹ ایجنسیز باہر ہیں, آپ نے وہ لائن کراس کرنی ہے. پولیس اندر بیٹھ کے فیسیلیٹیٹ کر رہی تھی, آر او کے کہنے پہ, ڈی آر او کے کہنے پہ, اے آر او کے کہنے پہ, پریزائڈنگ آفیسرز کے کہنے پہ. اور میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ بیشتر پریزائڈنگ افسر جو لگائے ہیں ان کو اگر آپ یہاں بیٹھ کے ایک صفحے کا کاغذ لکھوائیں شاید وہ بھی نہیں بھر سکتے. جو ہم ہمیشہ سے بتاتے ہیں, نواب اکبر خان بگٹی کے شہادت کے بعد بلوچستان میں نوکریاں بیچی گئیں فار سیل. یہاں ایسے ایسے لوگوں کو اقتدار دیا گیا جو تحصیل چیئرمین نہیں بن سکتے, بڑے بڑے منصب پہ بیٹھے. اور پھر اسلام آباد اور بڑے بڑے تجزیہ نگار یہ کہتے ہیں کہ بلوچستان کے اپنے سیاسی لوگوں نے آپ کے ساتھ دھوکہ کیا, انہوں نے آپ کو نہیں سنبھالا. تو ہم آپ کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں یہ عوامی لوگ نہیں, بلکہ کہیں کسی کی من پسند خواہش کو بلوچستان پہ مسلط کیا گیا. یہ اس کا نتیجہ ہے. بلوچستان کی عوام جسے ووٹ کرتی ہے آج بھی اسے ووٹ کرے گی, کل بھی اسے ووٹ کرے گی اور اس کا ساتھ دے گی. مگر یہ لوگ اپنے من پسند لوگوں کو اپنے عزائم کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں, وہ ان کی آواز بنے. خواہش کسی اور کی ہے, زبان ان کی چلتی ہے, الفاظ کسی اور کے ہیں, زبان ان کی چلتی ہے, اور لوگ کہتے ہیں بلوچستان کے اپنے لوگ یہ کام کر رہے ہیں. تو بلوچستان کے لوگ, حقیقی لوگ, حقیقی سیاسی جماعتیں, اس سے پورا بلوچستان واقف ہے. اسی طرح پاکستان کے مختلف حلقوں کے لوگ اپنے لوگوں سے واقف ہیں. مگر بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے پاکستان کے
8 फरवरी 2024 का इलेक्शन एक क्वेश्चन मार्क बन के रह गया है, पूरी दुनिया के सामने एक मजाक बन के रह गया है, और इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि पाकिस्तान के बेशतर हलकों में जहां लोगों को एतराज है वहां फिंगरप्रिंट कराना चाहिए कि ट्रांसपेरेंसी आए, यहां लोगों में एतमाद हो कि यहां वाकई इलेक्शन है, किसी आदमी को ये हक हासिल है कि वो अपने वोट का इस्तेमाल करके अपने मनपसंद लीडर को ऐवान तक पहुंचाए। अगर अवाम को ये भी हक नहीं है तो बराए करम एक नया कानून साजी हो और बता देना चाहिए कि आप इस प्रोसेस में ना निकलें, आप बराए करम अपने घरों में तशरीफ रखें, हम बता देंगे कि जी फलाने आदमी को लाया जा रहा है, फलाने को आप पे मुसल्लत किया जा रहा है, तो ये बता दें। और फिर ये सारा एक ढोंग क्यों रचाते हैं इलेक्शन का और एक प्रोसेस से गुजारते हैं और लोगों को दस्त गिरबा करते हैं, ये ना करें। हमारी सिर्फ यही दरखास्त है कि अपने मनपसंद लोगों को अगर आप लाना चाहते हैं तो अपने ऐसे हलकों से लाएं जहां किसी को एतराज ना हो, कम से कम ऐसे इलाकों से ना लाएं कि जहां की आवाम उन्हें काउंसलर भी नहीं बनाती, वहां तहसील नाजिम भी नहीं बनाती, आप उन्हें वहां से मुंतखब करा के बड़े बड़े ओहदों पे लाते हैं। पाकिस्तान में ऐसी मिसालें मौजूद हैं। मोइन कुरैशी आके चला गया, शौकत अजीज आके चला गया, जिसका जिस इलाके में वोट नहीं था, वोट दर्ज हुआ, उसने वो इलाका नहीं देखा, उसे वहां से इलेक्शन जितवा के वजीर आजम बना दिया। तो पाकिस्तान में ऐसी बेशुमार मिसालें हैं, मगर पाकिस्तान की तारीख में ऐसा इलेक्शन जो अभी हुआ है, शायद मेरा ख्याल है पाकिस्तानी कौम ने न कि मीडिया के किसी दोस्तों ने विटनेस किया होगा। शुक्रिया। दोबारा रिजाइन देकर इंतखाबात में हिस्सा लेता है, तो आप लोग खामोश थे, क्या आप लोग पर दबाव था? इलेक्शन ट्रिब्यूनल था, बलूचिस्तान हाई कोर्ट था, जब इलेक्शन हुआ अब आ रहे हैं, तब क्यों आप चली थी? देखें, आपको पता होगा कि नवाबजादा जमाल हुसैनी का केस लगा हुआ था। उस टाइम हम लोग सारे उस चीज के ऊपर हम लोग राजी थे और हम लोग ये चाह रहे थे कि जो उनका फैसला होगा, क्योंकि मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से मैं खुद भी मिला था, मैंने बोला जी ये मुझे सुनने में, उन्होंने बोला नहीं, वो ये बोलते हैं जी कि उसके अंदर ये लिखा गया है कि पर्सन शुड नॉट बी अ मेंबर। मैंने बोला जी उसके बाद भी लिखा है पर्सन whoever is in the federal government, मतलब in the caretaker setup should not contest immediately। मैंने ये बड़ा उनसे किया। देखिए मैं क्या बताऊं कि उधर भी मैनिपुलेशन करने वाले बहुत से लोग बैठे हुए हैं, गैर कानूनी बहुत से चीजें हुए। मेरे 21 पोलिंग स्टेशन शिफ्ट किए गए और कानून ये बोलता है कि 30 दिन से अंदर आप नहीं कर सकते, उन्होंने 30 दिन के अंदर किया। मैं सुप्रीम कोर्ट तक गया। मैं बोलना नहीं चाहता हूं, उधर जो फैसला सुनाने वाले भी थे उन्होंने भी मजबूरी का इजहार किया, ऑफ द रिकॉर्ड उन्होंने किया। सर ये बताएं कि 8 तारीख को आप सियादी के नाम से याद करते हो, तो वो तो 9 तारीख नहीं 7 को ही शुरू हो गया था टप्पे मारना। अच्छा गौरव साहब, आप जो बातें कही कि जो रियासती इदारे हैं वो बंदों को लाते हैं असम्बलियों में, आप लोग भी गुज़िश्ता 5 साल तक शादिर साहब की असम्बली में थे, कौमी और राष्ट्र सूबाई, इन्हीं इदारों के खिलाफ कितने बिल आप लोग ले आ सके, कितने करारदाद आप लोग जमा करवा सके? उन्होंने बिल जमा कराए, तो इनके खिलाफ आप लोग ने असम्बली में कौन से ऐसे बिल ऐसे कारकर्दगी दिखाई जो आप चाहते हैं कि 5 साल फिर मिले तो हालात आप लोग बेहतर कर सकेंगे? देखिए सबसे ये 2 पार्ट है, मैं एक छोटा बात बोलूंगा फिर शाहरुख साहब इसका तफसीली जवाब देंगे। आप बिल की बात कर रहे हैं, बहुत जगह, चाहे अगर आप डेरा बुट्टी के अंदर देख लें, दूसरे जगह अगर आप देख लें, हम लोगों का कोशिश ये था अमन और अमान करना। ये पिछले 5 साल में डेरा बुट्टी में कितने धमाके हुए हैं, यही चीज के हम लोगों ने उनकी नाजायज ख्वाहिशात डिमांड नहीं माना है, तो इस वजह से उन लोगों ने सिर्फ एक निशानियां दिया है कि मेरे 25,000 वोट, सरफराज साहब के 52,000 वोट, क्योंकि